برق صحاب مہر ہے ابرو مصطفیٰ، برق صحاب مہر ہے ابرو مصطفیٰ، ہے ترہ اس پہ سایہ گیسو مصطفیٰ، ہے ترہ اس پہ سایہ گیسو مصطفیٰ، ایک پاؤں فرش خاک پہ، ایک فرق عرش پر، ایک پاؤں فرش خاک پہ، جہاں کے پشت دو زانو مصطفیٰ، ہے دو جہاں کے پشت دو زانو مصطفیٰ، کیا تاب آفتاب نہ ہو سرد حشر میں، کیا تاب آفتاب نہ ہو سرد حشر میں، ہے جلوہ ریز مہر مصطفیٰ. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.